النهار وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا حتى تسكنه ارزق طوعا وتبطئه فيها طويلا يا رب محمد وعلى محمد صل على محمد وعلى محمد وعجل وارحم محمد صلى الله عليه وسلم ساجد حسین محمدی دے درجات دی بلندی واسطے سلوات بڑے سے زمانہ دی تاجیل ظہور واسطے بلند آواز نال سلوات یا رب میری فریاد میں تاثیر عطا کر فریاد میں تاثیر عطا کر بلبل بھی پھڑک جائے وہ تقریر عطا کر بلبل بھی پھڑک جائے وہ تقریر عطا کر دولت کے عوض فقر کی جاگیر عطا کر دولت کے عوض فقر کی جاگیر عطا کر توفیق سرا خان یہ شبیر عطا کر حسین ابن علی یہ مختصر ترین مجلس ناظم ان کو تنگ کرنا ہے مذاکرہ کو نتوا لیکن قصیدہ پڑھتا جنگل میں میں آیا کہیں قصیدہ میرے مولا علی نے بڑے دشمن گزرے آئے نہیں صحیح ہم نہیں صحیح راس نہیں صحیح سب تو دشمن دمش مترا علی دشمن ہو رہی ہرا روٹی اپنے مال داخل تھی ہے ایک بڑھڑی جی کنیز بیٹھی آئی میری روٹی دینا اٹھی منہ چپے ساخت نکل نہ
فجر دی نماز پڑھ کے قرآن چاہ کے تیرے گھر یا دیے سارے گھر یا قرآن کھول کے ساری عورتوں کو دسائیں دی اے آیتی میں نے پیر علی دے شان ستر
شگر دا چلے تیری بھیڑی دی یہ خواہش ہے تیرے ہاتھ دے پھیر